طبیعت کی سخاوت اور اخلاق حسن. اگر کسی شخص کو یہ دو خوبیاں مل جائیں کہ اس کی طبیعت میں، اس کے نفس میں، اس کے دل میں سخاوت آ جائے اور اس کے اخلاق حسین ہو جائیں، اعلیٰ عمدہ اخلاق مل جائیں، جس کو یہ دو خوبیاں نصیب ہو جائیں، سمجھے اس کی شخصیت کو دین اسلام کے ساتھ مطابقت اور موافقت، اس کی طبیعت عین دین اسلام کے مطابق ہو گئی، موافق ہو گئی، اور اسلام اور اس کی طبیعت میں فاصلہ نہ رہا. کون سی دو خوبیاں؟ ایک طبیعت کی سخاوت اور ایک حسن اخلاق، اچھا اخلاق. فرمایا یہ دو خوبیاں سب سے زیادہ قربت، موافقت، یگانگت اور مطابقت رکھتی ہیں دین اسلام کے ساتھ. تو مطلب یہ ہوا کہ عین روح دین اسلام کی، عین روح یہ ہے طبیعتوں کا سخی ہونا اور اخلاق کا حسین ہونا.